السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ کے مسجدوں میں اللہ کے ذکر کیے جانے کو روکے اور ان کی بربادی کی کوشش کرے؟ ایسے لوگوں کو خوف کھاتے ہوئے ہی اس میں جانا چاہیے، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی بڑا عذاب ہے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 114 ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں دنیا کے سب سے بڑے ظالموں کا ذکر کیا، کہا ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ، اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو لوگوں کو اللہ کے مسجدوں میں اللہ کا ذکر کیے جانے سے روکے۔ یہ استفہام نفی کے معنی میں، استفہام انکاری ہے، یعنی اس سے بڑا ظالم کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ جیسے یہ اسلوب قرآن کا دوسری جگہ ہے نا، ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، اور اس سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ یہی اسلوب ہے، یعنی اس سے بہتر بات دنیا میں کسی کی نہیں ہو سکتی جو اللہ کے دین کی طرف دعوت دے۔ داعی اللہ، عمل صالح کا اہتمام کرتے ہوئے جو عمل کرتا ہے، جو دعوت دیتا ہے، یہ انبیاء اور رسولوں کا مشن ہے۔ تو یہ اسلوب یہاں پر اپنایا گیا استفہام انکاری کا، کہ اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہے کہ مسجد بنی ہے، تیار ہے، اور اس میں عبادت کرنے سے لوگوں کو روکے۔ اور اس کے بعد وسع فی خرابہا، اس کو برباد کرنے کی کوشش کرے، اس میں عبادت سے، نماز سے، طواف سے روکے، اپنی طاقت کا غلط استعمال کر کے اس میں عبادت سے لوگوں کو روکے، یہ کتنا خطرناک ظالم ہے، کتنا بڑا ظالم ہے۔ پھر فرمایا کہ اولئک ما کان لہم ان یدخلوہا الا خائفین۔ یہ آیت اصل فتح مکہ کے تناظر میں اتری، کہ جب مسلمان کعبے کا طواف کرنا چاہتے، نماز پڑھنا چاہتے، تو مشرکین انہیں روکتے تھے، لیکن اللہ نے بشارت دی کہ مکہ فتح ہو جائے گا، آپ عنقریب مسجد حرام میں داخل ہوں گے۔ تو پھر یہ جو جرم کیے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ یہ آئیں گے تو ڈرتے ہوئے آئیں گے۔ پھر جب مکہ فتح ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا کہ اب کوئی مشرک طواف نہیں کرے گا، ننگے طواف نہیں کرے گا، جب تک کا معاہدہ ہے اس وقت تک ہی وہ یہاں رہیں گے مکے میں، اس کے بعد وہ باہر نکال دیے جائیں گے اور ذلت کے ساتھ وہ جائیں گے، دنیا اور آخرت دونوں میں ان کے لیے ذلت اور رسوائی ہے۔ تو اللہ کی مسجدیں، مسجدوں میں سب سے بڑی اور مرکزی مسجد کا یہاں ذکر کیا گیا، وہ مسجد حرام ہے، خانہ کعبہ۔ تو چند جو مسائل اس آیت سے ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ اللہ کی مسجدوں میں عبادت سے منع کرنا حرام ہے، اور اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے بنو عبد مناف، دن اور رات کسی بھی حصے میں اس گھر کا طواف کرنے سے کسی کو مت روکنا۔ 24 گھنٹہ کعبے کا طواف جاری رہتا ہے، مسجدیں رات کو بند ہو جاتی ہیں عشاء کے بعد، فجر میں کھلتی ہیں ساری مسجدیں دنیا کی، کیونکہ عبادت کے وقت ختم ہو جاتا ہے۔ یہاں تک کہ مسجد نبوی شریف بھی بند ہو جاتی تھی، 12 بجے بند ہوتی تھی اور تہجد کے وقت کھلتی تھی۔ یہ 12-15 سال پہلے جب خادم الحرمین شریفین ملک عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ کا دور آیا، عبداللہ علیہ سعود کا، تو ان کے دور میں یہ سہولت دی گئی کہ 24 گھنٹہ مسجد نبوی کھلی رہے گی کعبۃ اللہ کی طرح سے، ورنہ اس سے پہلے مسجد نبوی بند ہو جاتی تھی۔ ہم لوگ جب شروع میں گئے سعودی عربیہ حرمین شریف ہیں تو دیکھتے کہ مسجد نبوی بند ہو جاتی تھی، پھر کھلی ہے اور کھلی الحمدللہ، کیونکہ یہ مرکزی مسجدیں ہیں تو سہولت مسلیوں کی دیکھی گئی، بھائی یہاں آ کر کوئی تہجد پڑھے، یہاں عبادت کرے 24 گھنٹہ۔ تو 24 گھنٹہ کھلی رہنے کا مطلب کہ اب
مینٹیننس، ذمہ داریاں، ملازمین، ساری چیزیں بڑھ جاتی ہیں. مسجد اللہ کا گھر ہے، مسجدوں سے روکنا حرام ہے، پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ، مسجدیں اللہ کے ذکر کے لیے بنائی جاتی ہیں. مسجدوں سے روکنے والے اس زمانے میں مشرکین مکہ تھے، یہود نے عیسائیوں کو روکا بیت المقدس میں داخل ہونے سے، عیسائیوں نے مسلمانوں کو روکا اس میں عبادت کرنے سے اور قابض ہو گئے، اور پھر عیسائیوں کے بعد پھر یہودیوں کا دور آیا. یہود، نصارہ، مشرکین، یہ سارے کے سارے لوگ آپ دیکھیں کہ پوری تاریخ ہے مساجد کے خلاف جنگ چھیڑنے کی ان کی. ہمارے ملک ہندوستان میں بھی ایک پوری جنگ چھڑی ہوئی ہے مساجد کے خلاف، سمجھ لیجیے. مسجدوں پہ الگ الگ کیس دائر کر کے الگ الگ انداز میں آپ دیکھیے کیا کیا آپ کے سامنے ہوتا ہے. اللہ کی نگاہ میں فرمائے کہ اگر کوئی مسجد ہے، دیکھیے غیر قانونی جگہ پہ مسجد نہیں بنانی چاہیے، غصب کی ہوئی، ہڑپ کی ہوئی جگہ پر مسجد نہیں بنانی چاہیے، صاف ستھری جگہ ہو، خرید کر کے وقف کر کے مسجد بنانی چاہیے. اس کے باوجود اگر کوئی ظالم دشمن کہے کہ نہیں، یہاں پہلے چرچ تھا، مندر تھی، عبادت گاہ تھی، اور کوئی پروف نہ ہو، تو طاقت کا غلط استعمال ہے. اس لیے عبادت خانوں کے کاغذ اور فائل وغیرہ بھی مضبوط تیار رکھنے چاہیے. دنیا کا نظام پلٹتے رہتا ہے، ظالم ظالم ہوتا ہے. تو فرمایا کہ یہ مسجدیں اللہ کا ذکر کرنے کے لیے بنی ہیں، عبادت کرنے کے لیے بنی ہیں. مسجدوں میں عبادت کے سوا دنیا کی بات کرنا، تجارت کی بات کرنا حرام اور ناجائز ہے. صحیح بخاری اور مسلم میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے حدیث مروی ہے، کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے. ایک دیہاتی گنوار آدمی بیچارہ، جس نے کبھی مسجد نہیں دیکھی تھی، کیونکہ اسلام کا ابتدائی دور تھا اور مدینہ کی پہلی مسجد قباء پھر مسجد نبوی، اب کہاں سے آیا، کہیں مسجد وغیرہ نہیں پایا ہوگا. آیا، دیکھا کہ ایک جگہ ہے اور وہاں بیٹھ کر پیشاب کرنے لگا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے اسے روکا، ماہ ماہ کیا کر رہے ہو، کر رکو رکو رکو. روکنا چاہا تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، اس کو مت روکو، یعنی پیشاب کر رہا ہے نا، تو پیشاب کا سلسلہ مت روکو، کاٹو مت، اپنا کام پورا کرنے دو، چھوڑ دو. چھوڑ دیا. جب پیشاب سے فارغ ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے پاس بلایا اور بتایا کہ یہ مسجد ہے، اللہ کا گھر ہے. یہ مسجدیں، پیشاب پیخانے، گندگی کی جگہ نہیں ہیں، یہ اللہ کا ذکر کرنے کے لیے بنی ہیں، قرآن پڑھنے کے لیے بنی ہیں. تو یہ مسجد کا مقام تھا. اب ظاہر سی بات ہے کہ آج تو مسجدوں میں حمام، باتھ روم سب الگ سے بنے ہوتے ہیں. اس زمانے میں سلسلہ نہیں تھا، بس ایک کمرہ. اب مدینہ جائیے تو دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی مسجد کتنی بڑی ہے، بس ایک کمرے کی طرح سے تھی. اب اس میں صرف عبادت کرتے تھے لوگ، فرش کچا ہوتا تھا، ریت وغیرہ ہوتی تھی، تو اب اس میں پیشاب کرنے لگا. تو آپ نے اسے سمجھایا. تو اگر کوئی نیا آدمی، اجنبی آدمی، غیر مسلم آدمی آپ کی مسجد میں آئے اور کوئی غلط کام کرنے لگے لا علمی میں، تو اسے سمجھایا جائے گا. اور جان بوجھ کر دہشت گردی کرے، غنڈہ گردی کرے، طاقت کا استعمال کرے، تو پھر وہ جیسا کر رہا ہے، اب وہاں جو ذمہ داران ہیں، جو قاعدہ قانون ہے، جس معاملے کا وہ مستحق ہے، اس کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے گا. لیکن نہیں جانتا ہے، معلومات نہیں، تو اس سے پیار سے اسے سمجھایا جائے گا، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا. اور وہ مشرکین، یہود و نصارہ، مسجدوں سے روکتے تھے، وہ ظالمانہ نظام تھا ان کا. تو اللہ نے کہا یہ سب سے بڑے ظالم ہیں. تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ دنیا کا کام، خرید فروخت، تجارت، یہ حرام ہے مسجدوں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا رأیتم من یبیع او یبتاع فی المسجد، جب دیکھو کہ کوئی مسجد میں خرید و فروخت کر رہا ہے تو اسے بد دعا دور کہو، لا اربح اللہ تجارتک، اللہ تیری تجارت میں فائدہ نہ دے، برکت ختم ہو جائے گی اس کی. اس لیے کہ مساجد اس کے لیے نہیں بنائی گئی. جیسے کوئی مسجد کے صحن میں عبادت کی جگہ پہ آئے، مسجد کے باہر اسٹال لگائے، دکان لگائے، کوئی بات نہیں، مصلی باہر نکل گئے، مسجد کا سلسلہ ختم. اندر اگر کوئی مسجد میں بیچے، اسپیکر سے اعلان کر کے بیچے، سیب آیا ہے 10 روپیہ کلو لے لیجئے، یا فلاں مال آیا ہے، تو یہ درست نہیں ہے. اب اس دور میں جو آن لائن تجارت ہے، آپ
نیٹ پر بیٹھ کر کے مسجد ہی کے کسی گوشے میں اگر خرید رہے ہیں, بیچ رہے ہیں, یہاں تک کہ آپ ٹکٹ کا کاروبار کر رہے ہیں, ٹکٹ بیچ رہے ہیں اور کوئی چیز خرید بیچ رہے ہیں, تو وہ بھی حرام ہے, کیونکہ آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور لا اربح اللہ تجارتک سب کے لیے ہے, مسجدیں خرید و فروخت تجارت کے لیے نہیں بنائی گئیں, یہ اللہ کے ذکر کے لیے اور اللہ کو یاد کرنے کے لیے اور قرآن کی تلاوت کے لیے بنائی گئی ہیں. چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, اللہ کا ذکر کیسے کیا جائے. اللہ کا ذکر زبان سے کیا جاتا ہے. شروعات مؤذن آئے گا, کہے گا اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ کا ذکر شروع ہو گیا, اللہ اکبر اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اب ذکر الہی شروع ہو گیا. پھر اس کے بعد مصلی آئیں گے, السلام علیکم کہہ کے داخل ہوں گے, اس کے بعد تحیت المسجد پڑھیں گے, اللہ کا ذکر شروع ہو گیا, سلام بھی اللہ کا ذکر ہے. اس کے بعد سنت موقعہ ہے تو اس کو پڑھیں گے, فرض جماعت کھڑی ہے اسے پڑھیں گے, اور اس کے بعد اذکار مسنونہ پڑھیں گے, دعائیں کریں گے, رب سے مانگیں گے, تلاوت کریں گے. یہ پورا سب ذکر پر مشتمل ہے, مسجد کا پورا ٹائم ٹیبل. ذکر زبان سے کیا جاتا ہے, پہلے دل میں ایمان ہو, دل سے جب محبت ہوگی, قرآن سے محبت ہوگی تو قرآن پڑھیں گے, نماز سے محبت ہوگی نماز پڑھیں گے, پھر اعضا اور جوارے سے جو ہے جو ذکر کی ضرورت ہے, پیشانی سے سجدہ کریں گے, سجدہ ہاتھ زمین پر رکھیں گے, گھٹنے رکھیں گے, پیر رکھیں گے, پیٹ جھکائیں گے تو رکوع ہوگا, پیشانی زمین پر رکھیں گے تو سجدہ ہوگا. یہ سب ذکر کی کیفیت ہے. آپ کا ہاتھ ذکر میں ہے, آپ کی پیشانی ذکر میں ہے, آپ کے گھٹنے ذکر میں ہیں, آپ کے پنجے اور قدم ذکر میں ہیں, بیٹھ گئے تو آپ کی ایڑیاں, آپ کا بدن ذکر میں ہے. پوری عبادت اللہ کے ذکر سے جڑی ہوئی ہے, دل زبان جسم سب اللہ کی یاد میں محو رہتا ہے اور مشغول رہتا ہے مسجدوں کے اندر. پانچواں مسئلہ, یہ مسجدیں اللہ کو یاد کرنے کے لیے بنائی جاتی ہیں. مسجدوں کی بنیاد ہی تقوی پر رکھی جاتی ہے, لمسجد اسس علی التقوی, مسجد وہ جو تقوی کی بنیاد پر رکھی جائے. مسجدوں کو سیاسی مفاد کے لیے, تجارتی مفاد کے لیے, شر پسندی کے لیے نہیں استعمال کرنا چاہیے. مسجدوں میں اللہ کے سوا کسی اور کی بڑائی قابل قبول نہیں ہے, اللہ کے سوا کسی اور کا سجدہ قابل قبول نہیں ہے. مسجدوں میں قبریں نہیں بنانی چاہیے, یا جہاں قبر ہے وہاں مسجد نہیں بنانی چاہیے. کسی سے کوئی تعلق نہیں, صرف تعلق باللہ کی مضبوطی کے لیے یہ مسجدیں بنائی جاتی ہیں. اور وہ شخص جو ان مسجدوں کو برباد کرے, چاہے ان مسجدوں میں غیر اللہ کا سجدہ کر کے اس کو برباد کرے, غیر اللہ کو پکار کر کے برباد کرے, ان مسجدوں پر ظالمانہ قبضہ کر کے وہاں مورتیاں رکھے, ظالمانہ قبضہ کر کے وہاں عیسیٰ علیہ السلام کا اسٹیچو رکھے, ظالمانہ قبضہ کر کے یہودی اپنا کوئی جو ہے لوگو رکھے, ظالمانہ قبضہ کر کے کوئی مسلمان وہاں پہ درگاہ یا قبر بنا دے, ظالمانہ قبضہ کر کے کوئی اس کو ڈھا دے گرا دے, اللہ کے بندوں سے روک دے, وہ سب سے بڑا ظالم ہے. کتنے بدنصیب ہیں وہ لوگ جو مساجد پر بورڈ لگا کے رکھتے ہیں کہ فلاں مسلک کا اس مسجد میں آنا منع ہے. یہ کتنی تنگ نظری, کتنی جہالت ہے. یہود و نصارہ مل کر مساجد کو ویران کر رہے ہیں, اور تم اپنی تنگ نظری سے اللہ کے بندوں کو اللہ کے گھروں سے روکتے ہو. اللہ کا کوئی گھر کسی مسلمان کے لیے بند نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی روکتا ہے وہ بھی سب سے بڑا ظالم ہے. بورڈ لگائے رہتے, بہت بڑی جہالت نادانی ہے. دشمن تمہیں مسلمان سمجھ کر ہلاک کر رہا ہے, دشمن مسجد سمجھ کر کے اس کو گرا رہا ہے, ڈھا رہا ہے, اور تم اپنے بھائیوں کے لیے دروازے کو روک رہے ہو. چھٹا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بشارت ایمان والوں کے لیے ہے, ہمیشہ خوشخبری ایمان والوں کے لیے. ایک دور آئے گا کہ اللہ ایمان والوں کو غلبہ اور قوت دے گا. آزمائش ہوتی ہے, کعبہ بھی غیروں کے قبضے میں گیا, فلسطین بیت المقدس بھی گیا, لیکن اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مسجدوں کو اپنے بندوں کے حوالے کرے گا. وقت اور حالات ہوتے, میرے بھائیو اور دوستو, آپ ان حالات میں, ان فتنوں میں پڑھ کر کے اپنے ایمان کو ضائع نہ کریں, اپنے عمل کو ضائع نہ کریں, آپسی دشمنی میں اپنے آپ کو کمزور نہ کریں, بلکہ یہ یقین رکھیں کہ دشمن چاہے جتنی قوت والا ہو جائے,
تمہاری مسجدوں پہ حاوی ہو جائے، قبضہ کر لے، گرا دے، ان کو چرچ یا مندر بنا دے، کچھ بھی کر لے، تم اپنے رب سے تعلق کو مضبوط بناؤ اور اپنے آپ کو اسی طرح سے تیار رکھو جس طرح سے تیاری کا شریعت نے حکم دیا کہ یہ عبادت گاہیں، یہ عبادت خانے اللہ کے لیے بنائے گئے۔ جو سسٹم ہے ملکوں کا، جس ملک میں دنیا کے آپ رہتے ہیں، نمبر ایک، زمین کے کاغذات آپ کے مضبوط ہوں، نمبر دو، بنائیں تو پلان اور پرمیشن کے ساتھ بنائیں، نمبر تین، غیر قانونی قبضہ نہ ہو، اور ساری چیزیں سسٹم سے بنائی جائیں۔ اور یہ جو 100, 200, 400 سال پہلوں کی مسجدیں، 1000 سال پہلے بنی مسجدوں پہ ناجائز قبضے اور طاقت کا غلط استعمال، میرے بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ ان فتنوں سے محفوظ رکھ کے ہمیں ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے اور ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچائے جو اللہ کے گھروں کو ویران کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ نے ان تمام کا ذکر کیا کہ یہ مسجدیں اللہ کی عبادت کے لیے ہیں، ان سے روکنے والے ظالم ہیں اور ظالم کو اللہ ضرور اپنے انجام تک پہنچائے گا۔ ساتواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص مساجد پر ناجائز قبضہ کرے گا یا مساجد سے مسلمانوں کو روکے گا عبادت کرنے سے، اور مساجد پہ ناجائز قبضہ کر کے انہیں چرچ، مندر یا کسی اور عبادت خانے میں تبدیل کرے گا، وہ دوہری سزا پائے گا۔ پہلی سزا دنیا میں اس کے لیے رسوائی ہے، اقتدار ہے، شور ہنگامہ ہے، تھوڑی دیر کے لیے پروٹوکول مل جائے گا، شہرت مل جائے گی، لیکن اصل انجام اس کے لیے رسوائی ہے، یہ رسوائی اللہ کی طرف سے ہے، اور پھر آخرت میں اس کے لیے دردناک عذاب، دردناک سزا ہے، کیونکہ اللہ کے گھروں کے ساتھ اس نے کھلواڑ کیا ہے نا، تو ہر حال میں وہ سزا کا مستحق ہے، اور یہ سزا اللہ دے گا دنیا اور آخرت دونوں میں۔ آٹھواں اور آخری مسئلہ کہ بندے کو ہمیشہ ایسے عمل سے دور رہنا چاہیے جس عمل سے لوگ متنفر ہوں۔ مسجدوں میں آپ کو اللہ نے ذمہ داری دی، تو ایسا اخلاق و کردار نہ ہو کہ آپ کے مسجد کے مصلی ہی آپ سے نفرت کرنے لگیں اور دور جا کے دوسری جگہ نماز پڑھیں۔ کتنے ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ ایک آدمی تھوڑا سا ذمہ داری دی گئی تو اتنا ٹائٹ ہے، بد اخلاق ہے کہ مصلیوں سے بد زبانی سے بات کرتا ہے، مصلی مسجد چھوڑ دیتا ہے، یا اسی طرح سے سختی اپناتا ہے۔ انسان خود جانتا ہے کہ بد اخلاقی کیا چیز ہے۔ تو آپ ذمہ دار ہیں، تو آپ سب کے ذمہ دار ہیں، سب کے دلوں کے قریب رہیے، مساجد کا دروازہ سجدے کے لیے سب کے لیے کھلا رکھیے۔ جتنا زیادہ لوگ عبادت کریں گے، ان خدمات پر آپ کو اللہ اجر دے گا، دنیا اور آخرت میں بھلائی عطا فرمائے گا۔ ایک ہوتا ہے روک دینا، چلو تالا لگ گیا، نماز نہیں پڑھنا ہے۔ روک دینے کی ایک شکل یہ ہے کہ اپنے اخلاق اور کردار سے آدمی لوگوں کو متنفر کر دیتا ہے، اپنے ہی بھائیوں کو بھگا دیتا ہے، اور ایک شکل یہ کہ بورڈ لگا دیتا ہے کہ فلاں مسلک کا آنا منع ہے۔ یہ دو شکلیں ہوئیں۔ تیسری شکل، طاقت و قوت کے زور پر تالا لگا دیتا ہے کہ اب عبادت نہیں کی جائے گی۔ تینوں شکلیں ظلم کی ہیں، یعنی مساجد سے روکنے کی یہ تینوں شکلیں آپ کے سماج کے اندر موجود ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں مساجد کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو مساجد پہ ظالم کی نظریں ہیں، ظالمانہ قبضے ہیں، اللہ تعالی ہماری مسجدوں کو ہمیں آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان مساجد کو توحید اور سجدوں کا مرکز ہمیں بنانے کی توفیق بخشے، اور ظالموں کے ظلم اور ان کے سازشوں سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 114 کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ عنقریب آیت نمبر 115 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔